ترین آج کی خبروں کی شروعات قاری عبدالعزیز دیولوی فلاحی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے، جو ماشاءاللہ دارالعلوم فلاح دارین ترکیسر میں تجوید و قرآت کے استاد ہیں۔ یہ اہم بات ہے کہ قاری موصوف مصری قرلہ کے درمیان بھی تلاوت کلام پاک کر چکے ہیں۔ اس قرآت کے لیے ہم جناب قاری مسعود فلاحی صاحب کے نہایتی شکر گزار ہیں۔ Oh.
يقص الحق وهو خير
صدق